بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، رمضان المبارک کا بہت ہی بابرکت مہینہ ہے، رحمتوں والا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ کی رحمت عام ہو جاتی ہے اور اللہ اپنے بندوں کے گناہ معاف فرماتا ہے، اللہ بندوں سے راضی ہوتا ہے، اور شیطان کو رمضان المبارک کا چاند نظر آتے ہی جو سرکش اور باغی شیاطین ہیں ان کو جکڑ لیا جاتا ہے، زنجیروں میں قید کر لیا جاتا ہے، تاکہ بندوں کو نیک اعمال کرنے میں رکاوٹ نہ پیدا کریں، ان کو پریشان نہ کریں. اس لیے آپ اس چیز کا بخوبی اندازہ بھی لگاتے ہوں گے کہ تمام مساجد کے اندر اتنے نمازی ہوتے ہیں جتنے باقی 11 مہینوں میں نہیں ہوتے، اتنے قرآن پڑھنے والے ہوتے ہیں جتنے باقی 11 مہینوں میں نہیں ہوتے. گھروں میں بھی قرآن پڑھنے کی آوازیں آتی ہیں، تلاوت کی آوازیں، نیک کام کرنے کا پتہ چلتا رہتا ہے، مساجد بھی آباد، گھر بھی آباد، رحمت عام ہو جاتی ہے. یہ اسی وجہ سے کہ سرکش شیاطین کو قید کر لیا جاتا ہے. یہ عظیم الشان قسم کا مہینہ ہے. یہ مہینہ اللہ نے پہلی امتوں میں سے کسی کو بھی نہیں عطا کیا. یہ خوش نصیبی ہے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ نے اتنا مبارک، اتنی شان والا مہینہ عطا کر دیا. اس مہینے میں جتنے بھی اعمال کیے جائیں، جتنا بھی اللہ سے معافی مانگی جائے، توبہ استغفار کیا جائے، بخشش اور مغفرت طلب کی جائے، وہ کم ہے. ایک ایک منٹ کس کا بڑا قیمتی ہے، اس کو ضائع نہ کریں. اللہ سے توبہ استغفار کرتے رہیں، معافی مانگتے رہیں، کیونکہ انسان قدم قدم پہ غلطیاں کرتا ہے، لغزشیں، کوتاہیاں اور خامیوں سے بھرا ہوا ہے. ہر وقت کوئی نہ کوئی غلطی ہوتی رہتی ہے، انجانے میں بھی ہو جاتی ہے، جان بوجھ کے بھی کرتا ہے، بھول چوک سے بھی ہو جاتی ہے. اس لیے معافی مانگنا بہت ضروری ہے. باقی مہینوں میں اتنا اللہ رب العزت اپنے بندوں پر اتنا رحم والا معاملہ نہیں کرتا جتنا اس مہینے میں رحمت اور برکت والا معاملہ ہو جاتا ہے. اس مہینے میں رمضان المبارک کے آخری دن تک استغفار کو نہیں چھوڑنا. کم از کم جو ہے صبح و شام ایک ایک تسبیح استغفار کی ضرور کرنی ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب علیہ، ایک تسبیح کم از کم صبح اور ایک تسبیح شام کو کر لیا کریں. یہ تو کم از کم ہے، زیادہ آپ کی ہمت ہے، جتنا بھی آپ کر سکیں، جتنی بھی استغفار پڑھیں، یہ آپ کے لیے زیادہ مفید ہوگی. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے، تو کتنے ہی گناہ لے کے آ جا، جتنے زمین کے اندر ریت کے ذرات ہیں ان سے بھی زیادہ گناہ لے آ، درختوں کے پتوں سے بھی زیادہ لے آ، پانی کے قطروں سے بھی زیادہ لے آ، میں سارے گناہ معاف کر دوں گا، میری رحمت بہت وسیع ہے. لیکن شرک نہیں لے کے آنا، شرک ایسی بدترین چیز ہے. ان الشرک لظلم عظیم، فرمایا یہ ظلم عظیم ہے. لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، شرک کو میں کبھی معاف نہیں کروں گا جب تک سچی توبہ نہ کر لے. اس کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہوں سب معاف ہو جائیں گے. شرک کی بھی ایک صورت معافی کی ہے، زندگی کے اندر سچی توبہ کر لے پھر اس کے قریب بھی نہ جائے، اللہ رب العزت پھر یہ گناہ بھی معاف فرما دیں گے. لیکن یہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوگا، باقی استغفار کی برکت سے سارے گناہ معاف ہوں گے. اور دوسرے گناہ جس طرح معاف ہوں گے، اس گناہ کی توفیق مل جائے گی کہ اللہ توبہ کی توفیق عطا فرما دیں گے. یہ بڑی نعمت ہے، جب بندے کے دل کے اندر احساس پیدا ہو جائے گا،
اس چیز کا غم اور دکھ پیدا ہو جائے گا کہ یہ میں نے بہت بڑا گناہ کیا، بہت اپنے اوپر ظلم کر لیا. اللہ اس گناہ سے توبہ کی توفیق عطا فرمائیں گے، جب توفیق ملے گی تو گناہ یہ بھی معاف ہو جائے گا. یہ استغفار کی اتنی برکت ہے. آپ صبح و شام ایک ایک تسبیح استغفار کی ضرور کریں، اللہ راضی ہو جائے گا. یہ اللہ کو خوش کرنے والا وظیفہ ہے. اللہ کو خوش کر دینا، اللہ کو راضی کر لینا، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. اللہ کو ناراض کر دینا، یہ سب سے بڑی ناکامی ہے. اللہ رب العزت ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے.